बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू तहकीक को देखने वाले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या उलमाए किराम ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी या नहीं की थी। अगर की थी तो क्यों की थी, और वो कौन से उलमाए किराम थे जिन्होंने पाकिस्तान की हमायत की थी। और जब पाकिस्तान बन गया तो जिन उलमाए किराम ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी, तो उसके बाद उनका तर्ज अमल क्या था। तो इस वीडियो को मुकम्मल आपने ज़रूर देखना है, क्योंकि जब तक इस वीडियो को पूरा आखिर तक नहीं देखेंगे आपको बात समझ आ ही नहीं सकेगी। तो सबसे पहले इस बात में कोई शक व शुबा नहीं है कि बहुत से जय्यद उलमाए किराम ने पाकिस्तान बनने की ना सिर्फ मुखालफत की थी बल्कि सरगर्म तौर पे मुखालफत की थी। इन उलमाए किराम में तीन बड़े नाम हैं। पहला नाम हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह का है। दूसरा नाम हज़रत मौलाना अताउल्लाह शाह बुहारी रहमतुल्लाह ताला अलैह का है। और तीसरा नाम अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह ताला अलैह का है। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह उस वक्त जमीयत उलमाए हिंद के सरबराह थे, और हज़रत अताउल्लाह शाह बुहारी रहमतुल्लाह ताला अलैह मजलिस अहरारुल इस्लाम के सरबराह थे, और अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह ताला अलैह वो उस वक्त कांग्रेस में थे। तो इन तीनों अहबाब ने और उनकी मुंसलिका जमातों ने पाकिस्तान बनने की ज़बरदस्त मुखालफत की थी। इस मुखालफत की तीन बड़ी वजूहात थी। पहली वजह तो ये थी कि उन उलमाए किराम का ये कहना था कि मुस्लिम लीग की क़यादत नफाज इस्लाम में संजीदा नहीं, और ना ही वो ये अहलियत रखती है कि वो इस्लामी निज़ाम कायम कर सके। दूसरी बड़ी वजह यह थी कि उन लोगों का ये कहना था कि इस तरह से मुसलमान तकसीम हो जाएंगे, यानी कुछ इंडिया में रह जाएंगे, कुछ पाकिस्तान में रह जाएंगे, और पाकिस्तान भी जिस तरतीब से बनाया जाएगा तो वो भी आगे मज़ीद तकसीम हो जाएगा, और इस तरह ये मुख्तलिफ मुसलमान एक दूसरे की कोई मदद नहीं कर सकेंगे। और तीसरी बड़ी वजह यह थी कि इस तरह मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद हिंदुओं के रहमो करम पर आ जाएगी, वो चाहे उनके साथ जो कुछ भी करें। और इस बात में तो कोई शक व शुबा नहीं कि उनके वो हदशात आज बहुत हद तक सही साबित हो रहे हैं कि मुस्लिम लीग को बहुत मर्तबा हुकूमत मिली है, लेकिन वो पाकिस्तान पर बहुत मर्तबा हुकूमत करने के बावजूद भी नफाज इस्लाम की जानब कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं कर सकी। और दूसरा जो उनका खदशा था कि मुसलमान तकसीम हो जाएंगे, तो बांग्लादेश की अलहदगी के बाद मुस्लिम लीग के ही रहनुमा चौधरी हलीकुज़्ज़मान ने खुद ये कहा था कि हमारे इस तर्ज अमल के बदौलत मुसलमान तीन हिस्सों में तकसीम हो चुके हैं जो एक दूसरे के किसी काम नहीं आ सकते, यानी कुछ पाकिस्तान में, कुछ बांग्लादेश में, और कुछ इंडिया के अंदर। और ये अखबार जहां में उनका इंटरव्यू शाया हो चुका है। और तीसरी बात कि बहुत से मुसलमान हिंदुओं के रहमो करम पर रह जाएंगे। तो आज आपकी इंफॉर्मेशन के लिए पेश कर रहा हूं कि इंडिया के अंदर आज तकरीबन उतने ही मुसलमान हैं या इससे भी ज़्यादा जितने पाकिस्तान में, और वो मुकम्मल तौर पर हिंदुओं के रहमो करम पर हैं। वो कभी क्या उन पर जुल्म ढहाते हैं और कभी क्या कत्लो गारत करते हैं। लेकिन ये बात समझ लीजिए कि तमाम उलमाए किराम ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत नहीं की थी, बल्कि जैसे ही जमीयत उलमाए हिंद ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत शुरू की, तो उलमाए किराम की एक बहुत बड़ी तादाद ने उनसे अलहदा होकर जमीयत उलमाए इस्लाम बना ली थी। और इस जमीयत उलमाए इस्लाम ने उस वक्त पाकिस्तान बनने के लिए भरपूर हमायत की थी और बहुत सरगर्म किरदार अदा किया था। इसीलिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ताला अलैह कहा करते थे कि तमाम उलमाए किराम एक तरफ हो जाएं, लेकिन मेरे साथ एक ऐसे आलिम दीन हैं जो उन सब पर भारी हैं, और उनका नाम मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह है, यानी वो उनके साथ थे। इसीलिए जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बना लिया, तो मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मशरिकी पाकिस्तान, यानी जो आज बांग्लादेश है, वहाँ पर
مولانا ظفر احمد عثمانی کو کہا تھا کہ آپ یہاں پر پاکستان کا جھنڈا گاڑیے، اور مغربی پاکستان جو موجودہ پاکستان ہے، تو اس میں مولانا شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ جنہوں نے تفسیر عثمانی لکھی ہے، ان کو فرمایا کہ آپ مغربی پاکستان میں سب سے پہلے پاکستان کا جھنڈا لہرائیں گے۔ اب ہم آتے ہیں اس جانب کہ جب پاکستان بن گیا تو وہ علماء کرام جنہوں نے اختلاف کیا تھا تو ان کا کیا طرز عمل تھا۔ تو جس طرح میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 3 جماعتوں نے پاکستان بننے کی مخالفت کی تھی: جمعیت علماء ہند، مجلس احرار الاسلام اور کانگریس۔ جمعیت علماء ہند کو مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ تعالی لیڈ کر رہے تھے، مجلس احرار الاسلام کو عطا اللہ شاہ بہاری رحمۃ اللہ تعالی لیڈ کر رہے تھے، اور کانگریس کے سرگرم رکن مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ تعالی تھے۔ تو جب پاکستان بن گیا تو پھر ان کا طرز عمل کیا تھا؟ کیا اس کے بعد بھی انہوں نے مخالفت کی؟ تو اب ان تینوں کے متعلق میں ایک ایک کر کے آپ کو بتاتا ہوں۔ جب پاکستان بن گیا تو مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ کے مریدین، ان کے متقدین اور ان کے ماننے والے ان کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ اب تو پاکستان بن چکا ہے، اب ہماری رہنمائی کیجئے کہ ہمیں اب کیا کرنا چاہیے۔ تو اس پر مولانا حسین احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک عجیب بات کہی۔ انہوں نے فرمایا کہ جب مسجد نہیں بنتی تو اس وقت تک سب کو اختلاف کا حق ہوتا ہے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہاں پر بنے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہاں نہیں دوسری جگہ پر بنے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ قریب میں آلریڈی مسجد ہے، مسجد بننے کی ضرورت یہاں پر ہے ہی نہیں، کوئی کہہ سکتا ہے بڑی جگہ پر بنے، کوئی کہہ سکتا ہے نہیں اس کے لیے اتنی جگہ کافی ہے۔ تو اس وقت اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ایک دفعہ اگر ایک پارٹی کے خلاف دوسرے کی بات پر عمل ہوتے ہوئے وہ مسجد بن جاتی ہے تو اب کسی کو اختلاف کا کوئی حق نہیں ہے۔ اب وہ مسجد سب کے لیے مسجد ہے، اس کے تقدس کا خیال کرنا، اس کی عظمت کا خیال کرنا، اس کی حفاظت کرنا سب کے لیے لازم ہے۔ تو اب پاکستان بن چکا ہے، تمہیں بھی چاہیے کہ اس کی تقدس، اس کی حفاظت اور اس کی ترقی کے لیے کام کرو اور اس میں سرگرم رہو۔ اسی طرح سے عطا اللہ شاہ بہاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک بڑے جلسے کے اندر تقریر کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ لوگوں، آپ نے میری بات کو نہیں مانا اور میں نے پاکستان کی مخالفت کی بننے کی، لیکن آپ نے پاکستان بنا لیا، تو اب چونکہ پاکستان بن چکا ہے تو میں اپنی پرانی بات سے دستبردار ہوتا ہوں اور آپ سب کو بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ سب بھی پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں۔ اور تیسرے رہ گئے مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ تو جس وقت پاکستان اور انڈیا کی تقسیم ہو رہی تھی تو اس وقت ریاستوں کو یہ حق دیا گیا تھا کہ وہ پاکستان یا انڈیا میں سے جس کے ساتھ اپنا الحاق کروانا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت میں بلوچستان کی ریاست کلات کے امیر تھے یا اس کے نواب تھے نواب میر احمد بخش۔ ان کا یہ پروگرام تھا کہ میں اپنا الحاق بھارت کے ساتھ کروا لیتا ہوں، اس لیے انہوں نے اپنے وزیر خاص میر بخش بزنجو کو بھیجا کہ آپ جائیے اور جا کے انڈیا کے ساتھ معاملات طے کیجئے تاکہ ہم باقاعدہ طور پر اعلان کر سکیں۔ تو میر بخش بزنجو انہوں نے یہ سوچا کہ میں اس طرح کرتا ہوں کہ سب سے پہلے دہلی میں چلا جاتا ہوں اور وہاں جا کے کانگریس کے رہنماؤں سے بات چیت کرتا ہوں، اگر ان سے معاملات ہو جاتے ہیں تو انڈین گورنمنٹ کے ساتھ بھی معاملات طے کرنا آسان ہو جائیں گے۔ وہاں جا کے ان کی سب سے پہلے ملاقات مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ہوگی۔ تو ان سے انہوں نے ذکر کیا کہ ہم انڈیا کے ساتھ الحاق کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان کو سختی سے منع کیا اور انہوں نے کہا کہ چونکہ اب پاکستان بن چکا ہے، اب آپ کو چاہیے کہ آپ پاکستان کو مضبوط کرو، اس لیے آپ کانگریس کے کسی رہنما سے نہیں ملنا اور واپس جاؤ اور میرا پیغام دے دو کہ کلات کا الحاق پاکستان کے ساتھ کیا جائے، اور اس وجہ سے کلات آج پاکستان کے اندر شامل ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ یاد رکھیے کہ یہ ایک سیاسی فیصلہ تھا اور ان تینوں جماعتوں کے
سرپرستوں نے کبھی بھی اس کو اپنی انا کا مسئلہ آج تک نہیں بنایا، لیکن بات یہاں پر بھی ختم نہیں ہو رہی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد جمعیت علماء اسلام کے سابقہ سرپرست مفتی محمود رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے پھر یہ کیوں کہا تھا کہ ہم پاکستان بننے کے گناہ میں شامل نہیں تھے؟ یہ جاننے کے لیے یہاں کلک کیجیے۔